إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم محترم حضرات یہ سورہ بقرہ کے 15th رکوع کی آیات آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کو مقرر یاد دہانی کروائی ہے اس سے پہلے دو مقامات پر بنی اسرائیل کو یاد دہانی کروائی گئی کہ انہیں جہان والوں پر فضیلت دی گئی ان پر عمومی احسانات کیے گئے ان پر خصوصی احسانات کیے گئے اور یہ اس لیے ان کو یاد دہانی کروائی جا رہی ہے تاکہ اپنی سرکشی اپنی ہٹ دھرمی اپنی عیاری اپنی مکاری سے باز آ جائے اور آخری رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئیں تورات میں جو انہوں نے تحریف کا کام کیا ہے اس سے ہٹ جائیں اور اپنی اصلاح کر لیں لیکن جس قوم کی سرشت میں جس کی فطرت میں کجی اور ٹیڑھ پن ہو وہ بھلا سدھرنے والی کب ہے جیسے کتے کی دم آپ اسے پکڑ کر کسی نلکی میں سیدھا کرنے کے لیے ڈال دیجئے سالہ سال ڈالے رہیے وہ دم سیدھی رہے گی لیکن جیسے نلکی سے نکالا دم ٹیڑھی ہو جائے گی یہی حال ان یہودیوں کا رہا ہے کہ ان کی فطرت میں کجی شرارت بدتمیزی
اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام سے حکم عدولی، اللہ کے انبیاء صلوات اللہ علیہم والتسلیم سے عداوت، ان کو تنگ کرنا، دشمنی، یہ سب چیزیں شامل نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ بڑا کریم ہے، اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو پیدا کیا، اس کا خالق و مالک ہے، پھر لوگ اس کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں، اس کا بیٹا قرار دیتے ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ انہیں رزق بہم پہنچاتا ہے کہ اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے، جب پیدا کیا ہے تو ان کی روزی کا مالک ہے، ان کو روزی دے رہا ہے، لیکن دنیا میں بھی انہیں عذاب سے دوچار کرے گا اور آخرت میں تو ان کے لیے عذاب عظیم ہے ہی. ایسے ہی معاملہ ان بنی اسرائیلیوں کا ہے کہ ان پر سارے انعامات کیے گئے، سارے احسانات کیے گئے، لیکن یہ اپنی شرارت سے باز نہیں آئے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد پھر انسانیت کے عظیم فرد ابو الانبیاء اول العزم من الرسل سیدنا ابراہیم خلیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ذکر جمیل فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے اس بندے کی ادائیں ایسی پسند آئیں کہ ان کی دعا قرآن پاک میں نقل کر دی. جو دعائیں انہوں نے اپنے رب سے کی وہ دعائیں نقل کر دی اور ان دعاؤں کو قبولیت سے نوازا، اور ابراہیم خلیل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے رب سے جو دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس گھر کو مرجع خلائق بنا دے، لوگوں کا دل اس کی جانب کھینچے، آج یہی حال ہے. اسی وقت سے آج تک کہ جو ایک مرتبہ اس گھر کی زیارت کرتا ہے اس کے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ وہ بار بار زیارت کرے، حتیٰ کہ جو سال بسال جاتے ہیں ان کے دل میں بھی، ان کا دل کبھی بھرتا نہیں، ان کے دل میں بھی تمنا ہوتی ہے اور جائیں. اور پھر انہوں نے یہ دعا کی کہ اس گھر، اس شہر کو امن والا بنا دے. اللہ نے اس شہر کو امن والا بنا دیا اسی وقت سے، بلکہ جب سے زمین و آسمان کی پیدائش ہوئی اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو محترم قرار دیا. ایسے ہی انہوں نے یہ دعا کی کہ میری ذریت سے فرما بردار لوگوں کی جماعت پیدا کر دے، اللہ نے پیدا فرما دیا. چنانچہ ان کے بعد جتنے بھی انبیاء مبعوث ہوئے سب ابراہیم علیہ السلام کی ذریت سے مبعوث ہوئے. انہوں نے دعا کی کہ اللہ مکہ والوں میں ایک رسول بھیج دے اور وہ میری ذریت سے ہو. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی. انہوں نے دعا کی کہ اللہ اس شہر کے لوگوں کو رزق فراہم کر دے، چنانچہ اور وہ بھی پھلوں سے رزق دے. دنیا میں جو پھل کہیں نہ ملتا ہو وہ مکہ مکرمہ میں مل جائے گا، یہی کی پیداوار پھل جو ہندوستان میں نہ ملے وہ آپ کو مکہ مکرمہ مل جائے گا. دنیا کے خطے خطے سے وہاں پھل ملتے ہیں، جو پھل کہیں نہ ملے مکہ مکرمہ مل جاتا ہے، اور تازہ اور عمدہ اچھے قسم کا پھل مل جاتا ہے. ایسے ہی انہوں نے اپنی بیوی کو ہاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جب مکہ مکرمہ میں بسایا تو کہا اللہ میں نے ان کو تیرے سہارے بسا دیا ہے، تو ان کی حفاظت کر. ان کی حفاظت ہوئی اور آج حج میں اور عمرے میں ہم ان کی یادگاروں کو دیکھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں. ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صفا مروہ کے درمیان جو سعی کی تھی، آج کوئی عمرہ کرنے والا جب تک صفا مروہ کی سعی نہ کر لے اس کا عمرہ مکمل نہیں، کوئی حاجی جب تک صفا مروہ کی سعی نہ کر لے اس کا حج مکمل نہیں، جب تک وہ جمرات کو کنکری نہ مار لے اس کا حج مکمل نہیں، جب تک وہ منا میں قیام نہ کرے اس کا حج مکمل نہیں ہو پاتا، جب تک وہ عرفہ نہ جائے جو اصل ہے. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اللہ ہمیں قربانی کے اور حج کے مناسک سکھا دے، اللہ تعالیٰ نے اس کا انتظام کر دیا، ان کی دعا قبول کر لی.
چنانچہ جبریل امین کو بھیجا, ابراہیم علیہ السلام کا ہاتھ پکڑا, انہوں نے کہا یہ صفا ہے اللہ کا شعار ہے, یہ مروہ ہے اللہ کا شعار ہے, اور پھر اس کے بعد ان کو جو ہے جب وہ لے کر چلے منیٰ کی طرف تو راستے میں ابلیس ملا کھڑا تھا, کہا اللہ اکبر کہہ کر اس کو کنکری مارو, کنکری مارا تو بھاگ گیا اور بیچ والے جمرہ پہ چلا گیا, وہاں دیکھا کہا کہ اللہ اکبر کہہ کر کنکری مارو, کنکری مارا انہوں نے, پھر آخر میں بھاگ گیا, وہاں بھی جبریل امین نے یاد دلایا اللہ اکبر کہہ کر کنکری مارو, کنکری مارا, اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے وہاں سے بھاگ گیا. وہ اصلاً چاہتا تھا کہ قربانی اور حج کے مسائل میں اپنی طرف سے کچھ گھال میل کر دے, کچھ اختلاط کر دے, ملا دے, لیکن اللہ تعالیٰ نے جو نظم کیا ظاہر ہے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے, مخلص بندوں کے لیے انتظام کر دیا. پھر منا میں وہ گئے, پھر مشعر حرام کہا یہاں پہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرو, پھر جب وادی عرفات میں گئے تو جبریل امین نے کہا یہ جو باتیں میں نے بتائی ہیں آپ جان گئے پہچان گئے؟ کہاں جان گئے, عرفات کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے. اور پھر عرفات کو حج کا سب سے اہم ستون بتا دیا گیا, اور اگر ارکان چھوٹ گئے تو دم دے کر کے کام چل جائے گا, لیکن عرفات کا اگر وقوف چھوٹ گیا تو حج نہیں ہو سکتا ہے, کوئی شکل ہی نہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا, انہیں مختلف آزمائشوں میں ڈالا, اور ان آزمائشوں میں کھرے اترے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں انسانیت کے لیے مینار نور بنا دیا, اور ان کا ذکر فرمایا. آج کی آیات میں یہ سب ذکر ہے. چنانچہ اللہ نے فرمایا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, اے بنی اسرائیل ذرا میری ان نعمتوں کو یاد تو کرو جو میں نے تم پر انعام کی ہیں, ان نعمتوں کو یاد کرو, میں نے تمہارے دشمن سے تم کو نجات دی, وادی تی میں تمہیں من و سلوا دیا, تم پر آسمان کا سایہ کر دیا, تمہارے درمیان انبیاء اور ملوک بنا دیے, تمہیں ممتاز قوم بنایا, وانی فضلتکم علی العالمین, اور تمہیں میں نے جہان والوں پر فضیلت دی, اس وقت کے جہان والوں پر فضیلت دی. یہ ساری نعمتیں یاد دلائیں, ہونا یہ چاہیے کہ ان نعمتوں کے شکر میں وہ سب اچھے رہتے, فرما بردار رہتے, اللہ کے کہنے کے مطابق عمل کرتے, لیکن ان کی نالائقی ظاہر ہوتی رہی. آگے کیا کہا گیا, وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا, اور اے انسانو, صرف یہودیوں کو خطاب نہیں, ہم کو آپ کو سب کو خطاب ہے, اس دن سے ڈرو جس دن کوئی نفس کسی کے کام نہیں آئے گا, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, سب نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, ہر ایک کو اپنی پڑی ہوئی ہوگی. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنیہ, آدمی اپنے بھائی سے, اپنے بیٹوں سے, اپنی بیوی سے, اپنے ماں باپ سے, سارے لوگوں سے بھاگے گا, بھاگے گا, کوئی اس سے کچھ مانگ نہ لے. تو ایک تو وہ بھاگ رہا ہے, اور مجرم کا عالم یہ ہوگا کہ پکڑ لیا گیا ہے, یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبته واخیہ وفصیلته التی تؤویہ ومن فی الارض جميعا ثم ینجیہ. وہ مجرم جو پکڑا گیا وہ یہ چاہے گا کہ آج کے دن کے عذاب کے بدلے میں, فدیے میں, اس کے والدین, اس کی اولاد, اس کے بیوی بچے, اس کا کنبہ قبیلہ اور پوری دنیا فدیے میں لے لی جائے اور اس کو چھوڑ دیا جائے, نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا یہ بتا, اگر پوری دنیا اور اس کے برابر اور بھی سونا ہو تو کیا آج کے دن کے عذاب کے بدلے میں تو اسے دے دے گا؟ کہے گا ہاں اللہ دے دوں گا. اللہ فرمائے گا تو جھوٹا اور مکار ہے, تو اس سے انتہائی کم مانگا گیا, اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں, لیکن تو نے وہ نہیں کیا, آج کیا کرے گا؟ اور پھر اس کو عذاب جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو ایک شکل کیا ہوتی ہے, آدمی جب پکڑا جاتا ہے تو آدمی کہتا ہے, جیسے بیٹا پکڑا گیا تو باپ جاتا ہے کہتا ہے صاحب مجھ کو پکڑ لیجئے, داروغہ سے, انسپکٹر سے کہتا ہے مجھ کو پکڑ لیجئے, اس کو چھوڑ دیجئے, کوئی کام نہیں آئے گا, وہاں کوئی نفس نہیں. لا تجزی نفس عن نفس شیئا, کوئی نفس کسی نفس کے کام نہیں آئے گا. ولا یقبل منها عدل, اور بدلہ بھی کسی سے نہیں لیا جائے گا کہ فدیہ دے دے, کوئی بدلہ دے دے.
ولا تنفعها شفاعہ، اور کوئی سفارش بھی کام نہیں آئے گی مشرکین کے حق میں، کفار کے حق میں کوئی سفارش کام نہیں آئے گی، موحدین کے حق میں سفارش کام آئے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے یا نیک بندے سفارش کریں گے، وہ موحدین کے لیے ہے، لیکن کفار اور مشرکین کے لیے کوئی سفارش بھی کام نہیں آئے گی. ولا هم ينصرون، چلو یہ سب نہیں ہو رہا ہے، کوئی بدلے میں نہیں، کوئی سفارش نہیں، کچھ نہیں، تو کوئی بیک ڈور سے مدد کر دے، یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے. ولا هم ينصرون، مدد بھی نہیں ہوگی. یہ بار بار یہودیوں کو اس لیے کہا گیا تاکہ وہ سدھر جائیں، نہ اس وقت سدھرے نہ آج سدھر رہے ہیں. دنیا کی خبیث ترین قوم اگر کوئی ہے تو وہ یہود ہیں، اور ان کے ہم پلہ مشرکین ہیں، شرک میں جو سب سے زیادہ بڑے ہوئے ہیں وہ دنیا کی سب سے بدترین قوم ہے یہود، اور ان کے ہم وزن جو سب سے بڑے مشرک ہیں وہ ہیں. آگے کیا فرمایا؟ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اے محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ذرا ان یہودیوں کو، ان نصرانیوں کو، من مشرکین عرب کو ذرا بتائیے کہ ابراہیم کون تھے. دعویٰ تو یہ سب کرتے ہیں کہ ہم ابراہیم کے طور طریق پر ہیں، ابراہیم سے محبت کرتے ہیں. آپ ذرا ان کو بتائیے کہ ابراہیم کون تھے، ابراہیم کی دعوت اور ان کا مشن کیا تھا. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذرا یاد کیجئے اس وقت کو جبکہ ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو آزمایا کچھ کلمات کے ذریعے، کچھ عوامر اور نواہی شریعت کے جو احکام تھے، جن چیزوں کا حکم دیا گیا اور جن چیزوں سے روکا گیا، ان کے ذریعے سے ان کو آزمایا گیا. اور اس میں بہت ساری آزمائشیں ہیں، اس میں یہ بھی ہے کہ وہ اپنے گھر بار سے اللہ کے لیے ہجرت کر کے نکل گئے، اللہ کے حکم سے انہوں نے نمرود کا مقابلہ کیا اور اس کی کوئی بات نہیں مانی، اور جب وہ آگ میں ڈالنے کی بات ہوئی تو صابر و شاکر آگ میں کود گئے، اور جب حکم ہوا کہ اپنی بیوی اور شیرخوار بچے کو لے جا کر کے بے آب ہو گیا وادی میں چھوڑا ہو تو وہاں چھوڑا ہے، جب حکم ہوا کہ اسماعیل کے ساتھ مل کر کے گھر بناؤ تو بنایا، جب حکم ہوا کہ اسماعیل کو ذبح کر دو اس کے لیے تیار ہو گئے. تو یہ سب آزمائشیں ہیں، سب امتحانات، اور اس میں مجموعی بات جو ہے وہ یہی کہ سارے عوامر اور نواہی، جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا اسے کر گزرے، جن چیزوں سے اللہ نے روک دیا اس سے دور ہو گئے، وہی ہے. جبکہ ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو چند باتوں میں آزمایا، فَأَتَمَّهُنَّ، تو وہ اس آزمائش میں کھڑے اترے، پکے اترے، بالکل مکمل اترے. اللہ نے انعام کے طور پہ کیا کہا؟ انی جاعلک للناس اماما، ابراہیم میں تمہیں پوری کائنات کا امام بنا رہا ہوں، للناس، اس دور میں جتنے لوگ تھے سب کا امام بنا دیا، حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، ابراہیم کے طریقے کی پیروی کرو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں ملت ابراہیم ہی پر ہوں. تو حکم ہوا کہ میں تمہیں پوری کائنات کا امام بنا رہا ہوں. اب دیکھیے محبت دیکھیے، قال ومن ذریتی، اللہ میری ذریت سے بھی امام ہوں گے، یعنی آدمی اگر نیک راستے پر چلے اور اسے نیکی کا اہل قرار دیا گیا ہے تو اسے یہ تمنا ہونی چاہیے، کوئی بری بات نہیں ہے. اگر معاشرے نے مل کر کے، تمام لوگوں نے مل کر کے کسی کو مسجد کا ذمہ دار بنا دیا ہے، اس کی صالحیت، اس کی نیکی، اس کے تقوی، اس کی للہیت کی بنیاد پر، تو اس کو یہ تمنا کرنا چاہیے کہ ہمارا لڑکا بھی اس لائق ہو جائے، کوئی حرج نہیں ہے. یہ نہیں کہ مطلب چونکہ میں ہوں اس لیے پشتینی طور پہ میرا لڑکا رہے گا، نہیں، یہ جاگیر مسجد میں نہیں چلتی، یہ جاگیر مسجد میں اور دینی رہنمائی میں نہیں چلتی. لیکن یہ تمنا ہو کہ اللہ اس کے اندر وہ صفات پیدا کر دے جو لوگوں کی امامت کے لیے مطلوب ہے. اسی لیے تو دعا ہے، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اے اللہ تو مجھے عطا فرما ہماری بیویوں سے، ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے.
تو یہ دعا کرنا معیوب نہیں، تو اللہ نے سکھلایا ہے سورہ فرقان میں، یہ تو ہمیں سکھلایا گیا ہے، ہونا چاہیے۔ ایسی کہا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اللہ تعالیٰ تو مجھے صلاۃ کا پابند بنا دے اور میری ذریت کو بھی صلاۃ کا پابند بنا دے، ہماری دعائیں قبول کر لے، تو یہ تو مطلوب ہے۔ قال من ذریتی، کہا اللہ میری ذریت سے بھی امام ہوں گے، قال لا ینال عهد الظالمین، کہا ابراہیم سنو، تمہاری ذریت سے جو ظالم ہوگا، جو مشرک ہوگا، جو کافر ہوگا، جو اللہ کا نافرمان ہوگا، وہ میرے عہد کو نہیں پا سکتا، وہ امامت کے منصب پر نہیں آ سکتا کہ ابا امام تھے تو بیٹا بھی امام رہے گا، ایسا نہیں۔ ہاں جو تمہارے طریقے پر چلے گا، جو تمہاری روش اختیار کرے گا، جو اللہ سے تعلق قائم رکھے گا، وہ ہوگا۔ وہی فرمایا قال لا ینال عهد الظالمین، میرے عہد کو ظالم لوگ نہیں پا سکتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نیک ہیں وہ اس عہد کو پا جائیں گے۔ چنانچہ بنی اسرائیل میں کتنے انبیاء ہوئے، کتنے بادشاہ ہوئے، یہ سب فرما بردار تھے، اس لیے ان کو ملا۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ، اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ میں نے بیت اللہ الحرام کو لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا دیا۔ مثابہ کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا دل وہاں لگے، بار بار گھوم گھوم کے آئیں۔ مثابةً لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے مرکز بنا دیا۔ وَأَمْنًا، اور امن کی جگہ بنا دیا۔ اور کیا فرمایا، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور اے محمد الرسول، اور اے مسلمانوں، مقامی ابراہیم کو مصلی بنا لو، مقامی ابراہیم کو مصلی بنا لو۔ چنانچہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہو، کہتے ہیں کہ میرے رب نے تین معاملات میں میری موافقت کی، یا میں نے اپنے رب کے تین معاملات میں موافقت کی، میری دلی خواہش ہی تھی۔ مثلا جب رسول اللہ علیہ وسلم حج کے لیے گئے، آپ نے طواف مکمل کر لیا، تو عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا یہ ہمارے باپ کا مقام ہے، یعنی مقام ابراہیم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ کہا کاش ہم لوگ اس کو مصلی بنا لیتے، یعنی طواف کرنے کے بعد طواف کی دو رکعتیں اس کے سامنے پڑھتے۔ اللہ نے آیت نازل فرما دی کہ ہاں، اتخذوا من مقام ابراہیم مصلی۔ ایسے ہی ابراہیم، عمر رضی اللہ عنہ چاہتے تھے کہ پردے کا حکم نازل ہو جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے، اللہ کے رسول آپ کے دربار میں اچھے برے ہر طرح کے لوگ آتے ہیں، کس کی نگاہ اچھی ہے، کس کی نہیں اچھی، تو آپ اپنی ازواج مطہرات کو پردہ کروائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے تھے، پردے کا حکم نہیں تھا، یہاں تک کہ پردے کا حکم نازل ہو گیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے کچھ آپ سے مطالبہ کیا تھا، کچھ زائد خرچ کی بات کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت ناگوار گزری، تو آپ نے ان سے ایلا کر لیا تھا۔ اس موقع پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر اللہ چاہے تو ان کو اللہ کے رسول طلاق دے دیں گے اور ان کی جگہ ان سے اچھی بیویاں آ جائیں گی، اور یہ کہہ کر سمجھایا بعض ازواج کو، دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ نہ کرو، اللہ کے رسول چاہیں تمہیں طلاق دے دیں تو اللہ تم سے اچھی بیویاں دے دے گا۔ بعض ازواج کو ناگوار گزرا اور کہا، عمر ہر جگہ ٹانگ لڑا دیتے ہو، اپنی بیویوں پر کرو، ہم لوگوں سے کیوں؟ لیکن اب یہ بات ہوئی ہی تھی کہ قرآن پاک میں حکم آ گیا سورہ احزاب میں کہ اگر رسول چاہیں ان کو طلاق دے دیں، اللہ ان سے اچھا دے دے گا۔ تو بہرحال یہاں واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو۔ وعہدنا الی ابراہیم و اسماعیل، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل سے عہد لیا، ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین، کہ تم دونوں مل کر میرے گھر کو پاک صاف رکھو، کس سے، کس کے لیے؟ طواف کرنے والوں کے لیے اور وہاں اعتکاف کرنے والوں کے لیے، اور طائفین سے ایک مراد یہ کہ جو باہر سے آ رہے ہوں ان کے لیے، اور عاکفین یعنی جو مقامی لوگ ہیں عبادت کے لیے آئے، ان سب کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھو، بت کی گندگی سے،
اور نجاست سے ساری چیزوں سے پاک صاف رکھو. وہ رکعہ السجود اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھو. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا, اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم خلیل نے کہا اے میرے پروردگار تو اس شہر کو امن والا شہر بنا دے, اس شہر کو امن والا شہر بنا دے. اپنی بیوی بچے کو لا کے زمزم کے قریب بیت اللہ الحرام کے پاس وہیں چھوڑ دیا, بیٹھا دیا, چل دیے. بیوی حاجرہ پیچھے پیچھے چلی, کہا ابراہیم یہاں تو کوئی نہیں, کس کے سارے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ وہ کچھ نہیں بول رہے ہیں, نہ مڑ کر دیکھ رہے ہیں. آپ تمنا کیجئے 80-85 سال کی عمر میں ایک بچہ ملا ہے اور حکم ہوا کہ اسے چھوڑا ہو, جوان سال بیوی اور بچے کو وہاں چھوڑ دیا, چل دیے. اور بیوی پوچھ رہی ہے کہ کس کے سہارے, یہاں تو کوئی نہیں ہے, نہ کوئی جواب دے رہے ہیں نہ مڑ کر دیکھ رہے ہیں. 2-3 مرتبہ پوچھا لیکن وہ چلتے رہے چلتے رہے, مڑے نہیں. تو آخر میں کہا کیا اللہ کا یہی حکم ہے؟ کہا ہاں. پھر انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا, دیکھیے نبی کی صحبت میں پلنے والوں کا ایمان کیسا ہوتا ہے. کیا کہا؟ اذن لن یضیعنا, تب اللہ ہرگز ہرگز ہمیں ضائع نہیں کرے گا, آپ جائیے. اور کھلے دل سے وہ لوٹ آئے, کھلے دل سے کہہ دیا جاؤ. ابراہیم علیہ السلام چل دیے اور جب تک یہ لوگ دکھ سکتے تھے مڑے نہیں. جب آگے نکل گئے وادی آ گئی اور جب یہ لوگ نظروں سے چھپ گئے اب وہاں مڑے اور مڑ کر کے ہاتھ اٹھا دیا اور دعا کرنا شروع کیا. انہی دعاؤں میں سے یہ ہے جی, رب اجعل ھذا بلدا آمنا. جب ابراہیم نے اپنے پروردگار سے فریاد کی اے میرے رب اس شہر کو امن والا شہر بنا دے, وارزق اہلہ من الثمرات, اور اس شہر والوں کو پھلوں سے رزق عطا فرما. آگے انہوں نے کیا کہا؟ من آمن منہم باللہ والیوم الآخر, ان لوگوں کو رزق عطا فرما جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لائے ہیں, ان کو رزق عطا فرما دے. قال ومن کفر, اللہ نے فرمایا نہیں صرف اہل ایمان ہی کو نہیں, صرف اہل ایمان ہی کو روزی نہیں دیں گے بلکہ ان لوگوں کو بھی جنہوں نے کفر کیا, ان کو بھی اگر یہاں رہتے ہوئے کچھ کفار ہیں تو ان کو بھی روزی دیں گے. قال ومن کفر, فرمایا وہ جنہوں نے کفر کیا ہے, فأمتعه قلیلا, ان کو بھی تھوڑی روزی دے دیں گے, ثم اضطره الى عذاب النار, پھر ان کو مجبور کر دیں گے جہنم کے عذاب کی طرف, کیونکہ انہوں نے اللہ کے حکم سے سرتابی کی ہے, اس کے ساتھ شرک کیا ہے, کفر کیا ہے, ان کا عمل ایسا ہے کہ وہ جہنم میں جائیں, اس لیے اللہ ان کو مجبور کر دے گا جہنم کی طرف. وبئس المصیر, اور کیا ہی برا ٹھکانہ ہے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ, اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم گھر کی دیواروں کو بلند کر رہے تھے اس کی بنیادوں سے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ, جبکہ ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ الحرام کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے. ظاہر ہے کہ یہ خانہ کعبہ روئے زمین پر پہلا گھر ہے جو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارک ہدی للعالمین, یقیناً پہلا گھر جو لوگوں کے لیے وضع کیا گیا اللہ کی عبادت کے لیے وہ مکہ مکرمہ میں ہے. انتہائی بابرکت ہے اور ہدایت ہے جہان والوں کے لیے. تو یہ شروع ہی سے آدم علیہ السلام کے زمانے سے بیت اللہ الحرام, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے نشانات مٹ گئے تھے, یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں وہ ایک ٹیلا تھا اونچا سا, اسی پر وہ گھر تھا, لیکن سب مٹ گیا تھا. اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو اس کی رہنمائی کی کہ یہی بیت اللہ الحرام ہے, اور پھر اس کو اس کی بنیادوں سے انہوں نے بلند کیا. اور جب ابراہیم اور اسماعیل اس گھر کو بلند کر رہے تھے, تعمیر کا کام کر رہے تھے, کیا کہتے تھے؟ ربنا تقبل منا, دونوں پتھر ڈھو ڈھو کے لا رہے تھے, بنیاد جمایا. جب بنیاد تھوڑی اونچی ہو گئی
تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے اسماعیل علیہ السلام ایک بڑا پتھر لائے جس پر وہ کھڑے ہو کر کے دیواروں کو اور اونچی کر رہے تھے, اور دونوں بیٹا پتھر لالا کے باپ کو دے رہا تھا, باپ پتھر دیوار میں چن رہا تھا, اور دونوں بیک زبان دعا کر رہے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ یہ ٹوٹی پھوٹی خدمت قبول کر لی, انک انت السمیع العلیم, تو خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے, جس نیت سے یہ کلمات ہم زبان سے ادا کر رہے ہیں اسے تو سن رہا ہے, اور جس جو دل میں چھپا ہوا ہے اللہ وہ بھی تو جانتا ہے, خوب جانتا ہے کس جذبے سے تیرے گھر کی تعمیر ہو رہی ہے, اللہ اسے قبول کر لے. وہی فرمایا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. وہیب ایک مشہور تابعی ہیں رحمت اللہ علیہ, وہ اس آیت کو پڑھتے تھے اور روتے تھے کہ اتنا بڑا کام انہوں نے کیا, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں اور پھر بھی اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہے ہیں کہ اللہ تو خوب جانتا ہے جو دل میں ہے اور جو زبان پہ ہے, اللہ اسے قبول کر لے, اور روتے جاتے تھے کہ اتنا بڑا کام انہوں نے کیا پھر بھی یہ تمنا, اور ہم لوگوں کی کیا حیثیت. تو ہم لوگوں کو بھی کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ہو, کوئی بڑے سے بڑا کام ہو, جب بھی وہ کام کریں تو اللہ سے یہ دعا کریں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اور اترانا نہیں چاہیے, قد اونچا نہیں کرنا چاہیے, صاحب میں نے اتنا بڑا کام کر دیا, اتنی جائیداد وقف کر دی, ایسا کر دیا ویسا کر دیا, اتنے بڑے بڑے ادارے ہم نے قائم کر دیے. نہیں بھائی, اگر قبول ہو جائے تو ایک سجدہ بہت ہے, ایک سجدہ اگر اللہ تعالیٰ قبول کر لے تو زندگی بھر کی عبادتوں سے افضل ہے, اور اگر قبول نہ ہو گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے, اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا. اس لیے یہ ہمیشہ پیش نظر رہے, کسی کو ایک چھوٹی سی نیک بات بتا دی, کسی کے ساتھ اچھا سلوک کر لیا, اللہ کے کسی بندے کی مدد کر دی, فوراً زبان پہ آنا چاہیے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آگے کیا کہا, ربنا وجعلنا مسلمین لک, اے اللہ اے میرے پروردگار تو ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے, باپ بیٹے کو اپنا فرما بردار بنا لے, ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک, اور صرف ہم ہی دونوں کو نہیں ہماری ذریت میں بھی ایک فرما بردار جماعت اور فرما بردار امت بنا دے, وارنا مناسکنا, اور اے اللہ تو ہمیں حج کے مناسک یا ہمیں تمام عبادات کے طور طریقے بتا دے, وتوب علینا, اور اے اللہ ان کاموں میں جو خامی کمی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے بندہ ہونے کے ناطے ہماری توبہ قبول کر لے, انک انت التواب الرحیم, اے اللہ تو خوب توبے کو قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. آگے کیا کہا, ربنا وبعث فیہم رسولا منہم, اے اللہ تو اس شہر والوں میں ایک رسول بھیج دے جو انہی میں سے ہو, جو انسان ہو انسانوں میں سے ایک رسول بھیج دے, وبعث فیہم رسولا منہم, یہ آیت چیخ چیخ کر اور پکار پکار کر کہتی ہے کہ نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشر تھے, لیکن ایسے بشر تھے کہ ان کا کوئی مقابلہ کیا ہی نہیں جا سکتا, انسانوں میں کوئی ان کا دوسرا پیدا ہی نہیں ہوا, وہ اپنے مقام بلند پر اس طرح ہیں جیسے وسیلہ جو جنت میں ایک مقام ہے, اور ہم ہر نماز ہر اذان کے بعد دعا کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وسیلہ مانگتے ہیں, وہ اللہ کے ایک بندے کو ملے گا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ دو ٹوک فیصلہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے تھے, انہی انسانوں میں سے ایک انسان تھے. کیا کہا, ربنا وبعث فیہم رسولا منہم, اللہ تو ان کے درمیان ایک رسول بھیج دے انہی میں سے جس کا وظیفہ اور جس کی ذمہ داری کیا ہو, یتلو علیہم آیاتہ, وہ یتلو علیہم آیاتہ کا, وہ ان پر تیرے آیات کی تلاوت کرے, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے, کتاب سے مراد قرآن پاک ہے اور حکمت سے مراد احادیث نبویہ ہیں, یا حکمت سے مراد دانائی اور دین کی باتیں وہ بھی آ گئی, کہ ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے, ویزکیہم, اور ان کا تزکیہ کر دے,
کفر سے، شرک سے، نفاق سے، بدعت سے، خرافات سے ان کو مانجھ کر کے صاف کر دے، خالص تیرا موحد بندہ بنا دے. انکا انت العزیز الحکیم، اے اللہ یقیناً تو غالب ہے اور حکمت والا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے جو دعائیں کی، آپ دیکھیے کہ ان اپنے رب کو جن اسما سے پکارا وہ بڑے اہم ہیں. چنانچہ بار بار دعا کرتے ہوئے رب رب کا لفظ استعمال کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے. ہاں، اور اس کے بعد انہوں نے جو دعائیں کی، کیا کہا؟ انک انت السمیع العلیم، اللہ تو خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. اور کیا کہا؟ تواب الرحیم، اللہ تیری شان یہ ہے کہ خوب توبے کو قبول کرنے والا ہے اور خوب رحم کرنے والا ہے. اللہ تو غالب ہے اور تیرا ہر کام حکمت پر مبنی ہے، تو اے اللہ تو میری دعائیں قبول کر لے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خلیل کی دعائیں قبول کر لی. اس لیے قبول کر لی کہ اللہ تعالی نے ان کو اپنا جگری دوست بنا دیا تھا. اللہ نے خود ہی فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنا لیا. اور پھر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو ابراہیم خلیل کی دعا کے نتیجے میں صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ابتدا بتائیں، تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا کا مظہر، اپنے بھائی عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت کا مظہر، اور اپنی ماں آمنہ کے خواب کا مظہر ہوں. کہ میری ماں آمنہ نے دیکھا تھا کہ مجھ سے ایک نور پھوٹا ہے جس نے شام کے محلات کو روشن کر دیا. یہ اشارہ تھا کہ دین اسلام شام میں جمے گا اور آخر تک شام میں دین قائم رہے گا، گرچہ یہ یہودی، یہ نصرانی اور یہ شیعوں کے دروز یہ سب شام کو تہو بالا کر رہے ہیں، تباہ و برباد کر رہے ہیں، لیکن یہ اللہ کی جانب سے پیشین گوئی ہے. شام میں دین قائم رہے گا، یہاں تک کہ دمشق میں عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے مشرقی جانب منارۃ البرایہ عمل کرنا چاہیے، جن چیزوں پر اجتناب کرنا چاہیے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے صلاۃ و سلام بھیجنا چاہیے، اور آپ کی حدیثوں پر مضبوطی سے عمل کرنا چاہیے کہ یہی ایک مومن کی نشانی اور اس کی علامت ہے، اور یہی ابراہیم علیہ السلام سے سچی محبت اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حسن عمل اور حسن خاتمہ کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.